वक्त बड़ा नाजुक था, दिल जख्मी थे और मदीना की फ़ज़ा गम से भरी हुई थी। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत के बाद 3 दिन तक खिलाफत की मसनद खाली रही। हर तरफ बेचैनी, हर तरफ फितना और बागियों का जोर था। मुसलमान सोच रहे थे अब उम्मत को कौन संभालेगा। फिर सहाबा किराम की निगाह एक ही शख्सियत पर जाकर रुकी। वो थे हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु। चंद मुहाजिरीन और अंसार सहाबा आप रज़ियल्लाहु अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया, आप खिलाफत कबूल फरमा लीजिए, आप ही इस मनसब के मुस्तहिक हैं। मगर सुनो, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फ़ौरन क्या जवाब दिया। आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, मुझे खिलाफत की हाजत नहीं, तुम जिसे चाहो खलीफा बना लो, मैं भी उसे कबूल कर लूँगा। ये था उनका ज़ुहद, ये थी उनकी आजज़ी। सहाबा ने दोबारा अर्ज़ की, आपके होते हुए हम किसी और को खलीफा नहीं बना सकते। फिर भी हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, अमीर बनने के बजाय मुझे मुशीर होना ज़्यादा पसंद है। लेकिन जब मुसलमानों ने बार बार इसरार किया और उम्मत के मफाद को देखा, तो आखिरकार हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने खिलाफत कबूल फरमा ली। आपको चौथा खलीफा तस्लीम कर लिया। अब सबसे अहम मामला क्या था? हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु के कातिलों को गिरफ्तार करना और उनसे क़िसास लेना। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस मामले में कोई कोताही नहीं की, लेकिन मुश्किल बहुत बड़ी थी। क्यों? क्योंकि शहादत के वक्त घर में सिर्फ हज़रत नाइला रज़ियल्लाहु अन्हा मौजूद थीं, जो एक बापर्दा खातून थीं। घर में घुसने वालों में वो सिर्फ मोहम्मद इब्न अबू बकर को पहचानती थीं। लेकिन सुनो अहम बात, वो हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के एक जुमले को सुनकर वापस लौट गए थे और कत्ल में शरीक नहीं हुए थे। बाकी जो बागी थे वो कहाँ से आए, कौन थे? ये हज़रत नाइला रज़ियल्लाहु अन्हा को मालूम नहीं था। इसी वजह से हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु किसी कातिल को फौरी तौर पर गिरफ्तार न कर सके। लेकिन इधर क्या हो रहा था? हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत का असर लोगों के दिलों पर बहुत गहरा था। अवाम ही नहीं, बल्कि सहाबा की जमात भी बार बार मुतालबा कर रही थी, कातिलों को गिरफ्तार करो। ये मुतालबा दिन बदन शिद्दत इख्तियार करता गया और हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु बार बार लोगों को समझाते, ऐ लोगो, तुम जो कहते हो मैं उससे गाफिल नहीं, लेकिन उन कातिलों को कैसे गिरफ्तार करूं जिन पर मेरा काबू नहीं। जैसा कि तारीख़ तबरी में ज़िक्र है। आखिर में सबक ये वाक़या हमें सिखाता है कि क़यादत सिर्फ़ इख्तियार का नाम नहीं, बल्कि सब्र, हिकमत और मुश्किल हालात में दुरुस्त फ़ैसला लेने का नाम है। और हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत का आगाज़ एक ऐसे वक्त में हुआ जब उम्मत को सबसे ज़्यादा इत्तेहाद और बर्दाश्त की ज़रूरत थी। मुल्क शाम के गवर्नर हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब मुल्क शाम फ़तह किया, तो उस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के भाई हज़रत यजीद बिन अबू सुफियान को शाम का गवर्नर बना दिया था। जब उनका इंतकाल हुआ तो उन्होंने अपनी जगह अपने भाई हज़रत अमीर मुआविया बिन अबू सुफियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दमिश्क का हाकिम बना दिया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इंतकाल के बाद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने दौरे खिलाफत में आपके इस ओहदे को बरकरार रखा और पूरे अहद फ़ारूकी में आप दमिश्क के हाकिम रहे। यहाँ तक कि हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने अहद खिलाफत में आपको पूरे मुल्क शाम का हाकिम यानी गवर्नर बना दिया। इस तरह आप मजमूई तौर पर 20 या 22 साल मुल्क शाम के हाकिम रहे। रियाया पर आपका बड़ा असर था। जब हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत की खबर मिली तो आप बहुत अफसुर्दा हुए और मदीना से
حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا خون آلود لباس اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی حضرت نائلہ کی کٹی ہوئی انگلیاں منگوا کر دمشق کی جامع مسجد کے منبر پر آویزاں کر دیں، جسے دیکھ کر شام کے مسلمانوں کے جذبات قاتلوں کے خلاف بھڑک اٹھے اور ان کی گرفتاری کا پرزور مطالبہ شروع کر دیا۔ اور یہ مطالبہ اس قدر شدت اختیار کر گیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت ماننے کا انکار کر دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو جب اس بات کا علم ہوا تو آپ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو معزول کرنے کا حکم جاری کیا، لیکن آپ معزول نہ ہوئے اور ایک مضبوط لشکر تیار کر کے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو خلافت سے ہٹانے کی تیاری کرنے لگے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو جب اس حقیقت کا علم ہوا تو آپ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے خلاف جنگ کی تیاری شروع کر دی۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہر سال حج کرنے مکہ آتی تھیں۔ جس وقت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا مکہ میں تھیں۔ یہیں آپ کو شہادت اور مدینہ میں بدامنی کی خبریں ملیں۔ یہ افسوسناک حالات سن کر ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے خون بے گناہی کے قصاص اور مدینہ میں ہونے والی بدامنی کی اصلاح کی دعوت دی۔ مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ان کے گرد جمع ہو گئی۔ ام المؤمنین نے ان کے سامنے ایک تقریر فرمائی۔ لوگوں، مختلف ملکوں کے لوگوں اور اجنبیوں نے چند معمولی باتوں پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا۔ انہوں نے سرکشی کر کے حرام خون بہایا، شہر مدینہ کا تقدس پامال کیا۔ خدا کی قسم، عثمان کی ایک انگلی ان کے جیسے ساری روئے زمین کے عوام سے بڑھ کر ہے۔ عثمان مظلوم شہید کر دیے گئے، لہٰذا عثمان کے خون کا قصاص لے کر اسلام کو معزز کرو۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جب قصاص کا مطالبہ کیا تو آپ کی اس دعوت پر ہزاروں مسلمان سر کٹانے کے لیے آمادہ ہو گئے اور لاکھوں درہم و دینار اور اونٹ اس دعوت پر لوگوں نے جمع کرانا شروع کر دیے، اور 3000 افراد پر مشتمل یہ لشکر مکہ سے بصرہ کی طرف روانہ ہوا۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا مقصد یہی تھا کہ اس وقت یہودی ابن سبا اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے قاتلوں کا گروہ مدینہ ہی میں ہے۔ بصرہ میں اس وقت عثمان بن حنیف حاکم تھا، جسے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے حاکم یعنی گورنر بنایا تھا۔ انہوں نے بصرہ آنے کا سبب پوچھا تو آپ نے تقریر کرتے ہی ارشاد فرمایا، لوگ عثمان پر اعتراض کرتے تھے اور ان کے نامزد کردہ کی برائیاں بیان کرتے تھے، اور مدینہ آ کر ہم سے شکایتیں کرتے اور مشورہ چاہتے تھے۔ ہم شکایتوں پر غور کرتے تو عثمان کو نیکوکار، پرہیزگار اور سچا پاتے، اور شکایت کرنے والوں کو گنہگار، غدار اور جھوٹا پاتے۔ ان کے دل میں کچھ ہوتا تھا اور زبان پر کچھ۔ جب ان کی قوت اور تعداد بڑھ گئی تو عثمان کے گھر میں گھس گئے اور بغیر کسی سبب اور عذر کے بے گناہ خون بہایا۔ لہٰذا خبردار ہو جاؤ کہ جو کام تمہیں کرنا ہے وہ عثمان کے قاتلوں کی گرفتاری اور کتاب اللہ کے احکام کا نفاذ ہے۔ لوگوں کے دلوں پر اس تقریر کا ایسا اثر ہوا کہ حضرت عثمان بن حنیف کی فوج کا ایک حصہ ان سے الگ ہو گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مقابلے کی تیاری کر رہے میں تھے تو آپ کو یہ اطلاع بھی مل گئی کہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بصرہ کے لوگوں کو عثمان کے قصاص کی دعوت دے رہی ہیں، اور یہ مطالبہ شام کے ساتھ ساتھ بصرہ میں بھی زور پکڑ رہا ہے۔
चुनाचे आपने हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हो से मुकाबले का इरादा तर्क किया और मजबूरन उम्मुल मोमिनीन से मुकाबले का अज़्म करना पड़ा। बाज़ सहाबा ने इस जंग को रोकने की कोशिश की। बसरा पहुंचकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने एक बुजुर्ग जो उम्मत के खैरख्वाह थे, उन्हें हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास अमन का पैगाम लेकर भेजा। उसने जाकर हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा और उनके मशीरों से कहा कि जंग मसाइल का हल नहीं, बेहतर तरीक़ा अमन है। अगर अमन होगा तो कातिलीन को परेशानी होगी। इस तरह वो मंजर आम पर आएंगे और उनसे क़िसास लिया जाएगा। लिहाजा आप हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ पर बैत कर लें। ये उम्मत के लिए फाले नेक है। अगर आप अपनी जिद पर कायम रहे तो ना अमन होगा और ना ही क़िसास लिया जाएगा। उम्मत को सख्त आजमाइश में मुब्तला न कीजिए, ये आजमाइश दोनों को बर्बाद कर देगी। ये एक का मसला नहीं, पूरी उम्मत का सवाल है। कासिद की ये बातें हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने पसंद फरमाईं और फरमाया, अगर अली भी तुम्हारी इन बातों को पसंद करें तो मामलात बेहतर हो सकते हैं। कासिद ने ये खुशखबरी हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो को सुनाई। आप ये पैगाम सुनकर बहुत खुश हुए। इस्लाम दुश्मन सबाइयों और हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो के कातिलों को जब मुसलमानों में इत्तेफाक होता नजर आया तो वो मुस्तरब हो गए और आपस में कहने लगे, अगर दोनों फरीकों में सुलह हो गई तो हम लोगों की खैर नहीं और हम में से कोई भी जिंदा नहीं बचेगा। इसलिए बेहतर यही है कि सब मिलकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो को भी कत्ल कर दें। दोनों फरीकों को गौर व फिक्र का मौका न दो और बाकायदा मुसालहत होने से पहले पहले दोनों फौजों को बाहम लड़ा दो। जब जंग के शोले भड़क जाएंगे तो यकीनन अली भी अपने बचाव के लिए जंग पर मजबूर हो जाएंगे। इस राय पर मुकम्मल इत्तेफाक हो गया। तबरी में है कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा के दरमियान मुख्तलिफ मामलात पर बहस व मुबाहिसा होने के बाद इत्तेफाकी तौर पर यह तय पाया कि उम्मत की बेहतरी सुलह में है। लिहाजा दोनों लश्कर मुतमईन और मसरूर होकर चले गए। रात दोनों लश्कर सुकून से सो गए। यहूदी इब्न सबा के आलाहकार सबाइयों के लिए ये सुलह बड़ी तकलीफ दे थी। उन्होंने सोचा, अगर ये रात खैर व आफियत से गुजर गई तो दिन होते ही फौजें अपने घरों को चली जाएंगी और ये मौका ज़ाया हो जाएगा। लिहाजा सुबह होने से पहले पहले अंधेरे में दोनों फौजों को बाहम लड़ा दिया जाए। चुनाचे सबाई रातों रात दोनों फौजों में फैल गए और सोते हुए मुसलमानों पर हमला कर दिया। इस गैर मुतवक्के हमले से दोनों लश्कर घबरा गए। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु सदा लगाते, ऐ लोगो रुक जाओ। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा भी ऊंट पर सवार हो गईं और लोगों को जंग से मना करने के लिए पहुंच गईं, लेकिन अंधेरे में कान पड़ी आवाज सुनाई न देती। असल हकीकत का किसी को इल्म नहीं। हर फरीक ने यही गुमान किया, दूसरे फरीक ने मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है। लिहाजा सुबह होते होते दोनों फरीकों में खून रेज जंग शुरू हो गई, जो जंगे जुमल के नाम से मशहूर है। सहाबी रसूल हजरत जुबैर और हजरत तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हा हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा की हिमायत में थे। दौरान जंग जब हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की नज़र हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु पर पड़ी तो आपने कहा, ए जुबैर, तुमको याद है कि हुजूर अकरत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक दिन तुमसे पूछा था कि तुम अली को दोस्त रखते हो? तुमने जवाब दिया था, हाँ या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि एक दिन तुम उनसे नाहक लड़ोगे। हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, हाँ याद आ गया।
حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد، جیسے ہی حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو یاد آیا، آپ فوراً جنگ سے علیحدہ ہو گئے اور واپس لوٹ گئے۔ جب آپ واپس جا رہے تھے، ایک اسلام دشمن سبا آپ کے ساتھ ہو لیا۔ راستے میں نماز کا وقت آیا۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے نماز کی تیاری کی۔ سبائی جو ظاہری اسلام کا لبادہ اوڑھے ہوئے تھا، اس نے بھی نماز کی تیاری کی اور آپ کی اقتداء میں کھڑا ہو گیا۔ حضرت زبیر رضی اللہ عنہ جیسے ہی سجدہ میں گئے تو اسلام دشمن سبائی نے تلوار سے آپ کا سر قلم کر دیا اور آپ شہید ہو گئے۔ عمر بن جرموز نامی یہ سبائی آپ کا سر اٹھا کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں آیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کر عمر بن جرموز سے کہا، اے زبیر کے قاتل، تجھے جہنم مبارک ہو۔ جنگ زوروں پر تھی۔ فریقین ایک دوسرے پر تابڑ توڑ حملے کرتے رہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اونٹ پر بیٹھے اپنے جان بازوں کی حوصلہ افزائی کرتی رہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ اندازہ لگا لیا، جب تک اونٹ اپنی جگہ کھڑا ہے اس وقت تک خون ریزی بند نہ ہوگی، لہٰذا آپ نے اپنی فوج کو حکم دیا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے اونٹ کے پاؤں زخمی کر دیے جائیں۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ اونٹ زخمی ہو کر بیٹھ گیا۔ اونٹ بیٹھتے ہی جنگ کا نقشہ بدل گیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی فوج کی ہمت ٹوٹ گئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اعلان فرمایا کہ بھاگنے والے کو نہ پکڑا جائے، نہ کسی زخمی کو پامال کیا جائے، اور جو ہتھیار ڈال دے اسے امن فراہم کیا جائے۔ جنگ ختم ہونے پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بھائی محمد بن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ وہ جا کر ام المؤمنین کی خیریت دریافت کریں کہ انہیں کوئی زخم تو نہیں لگا، اور انہیں عزت کے ساتھ محل میں پہنچا دیں۔ اس کے بعد آپ خود مزاج پرسی کے لیے حاضر ہوئے اور پوچھا، اے امی جان، مزاج کیسا ہے؟ آپ نے فرمایا، اچھی ہوں۔ امیر المؤمنین حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، اللہ تعالی ہم دونوں کو معاف فرمائے۔ اس کے جواب میں ام المؤمنین نے بھی یہی کلمات ادا فرمائے۔ چند دن آرام کرنے کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو عزت و احترام کے ساتھ مکہ روانہ کر دیا۔ مکہ جاتے وقت آپ نے لوگوں سے فرمایا، اے میرے بیٹو، یہ جنگ غلط فہمی کا نتیجہ تھی، لہٰذا ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ زیادتی نہیں کرنی چاہیے۔ میرے اور علی کے درمیان جو ساس اور داماد میں کبھی کبھی ہو جایا کرتی تھی، اس کے علاوہ کوئی رنجش نہیں۔ ام المؤمنین فرماتی ہیں، خدا کی قسم، میرے اور ان کے درمیان اس کے علاوہ اور کوئی رنجش نہ تھی۔ ام المؤمنین دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حرم ہے۔ اس خوشائند گفتگو کے بعد دونوں ایک دوسرے سے رخصت ہوئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے چند میل تک آپ کو رخصت کیا۔ اس کے بعد اپنے شہزادوں حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما کو ساتھ روانہ کر دیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا مکہ سے ہوتی ہوئی مدینہ منورہ تشریف لے آئیں۔ مسلمانوں، جو واقعہ اوپر بیان کیا گیا، اس سے یہ حقیقت واضح ہو جاتی ہے کہ ام المومنین سیدہ طاہرہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا اور امیر المؤمنین سیدنا حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم کے مابین یہ جنگ غلط اطلاعات اور غلط فہمی کی بنیاد پر ہوئی۔ جنگ کا آغاز اسلام دشمن سبائیوں کی سازشوں سے ہوا اور اس کا اختتام دونوں فریقین کی صفائی قلب پر اور دونوں بزرگوں کی نیک نیتی پر مبنی تھا۔ مسند احمد میں ہے کہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اس جنگ کی وجہ سے ندامت کرتی رہیں۔
اور جب اس جنگ کا خیال آتا تو زار و قطار رونے لگتیں اور فرماتیں کہ کاش آج سے 20 برس پہلے میں اس دنیا سے اٹھ گئی ہوتی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے درمیان کوئی ذاتی دشمنی یا اقتدار کی جنگ نہیں تھی، بلکہ دونوں کے مقاصد نیک تھے اور وہ جنگ کو ٹالنا چاہتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا مطالبہ صرف حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے قاتلوں کا قصاص تھا، اور اسی مقصد کے لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے مذاکرات کے بعد صلح کا مکمل معاہدہ طے پا گیا تھا۔ اس خونی تصادم کی اصل وجہ وہ باغی گروہ تھا جو مسلمانوں کے اتحاد سے خوف زدہ تھا۔ چنانچہ انہوں نے رات کے اندھیرے میں دونوں لشکروں پر حملہ کر کے یہ تاثر دیا کہ ایک دوسرے نے دھوکہ دیا ہے، جس کے نتیجے میں یہ جنگ مجبوری میں لڑی گئی۔ جنگ کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ کا بی بی عائشہ رضی اللہ عنہا کی عزت و احترام کے ساتھ رخصتی کرنا اور بی بی عائشہ رضی اللہ عنہا کا تاحیات اس واقعے پر گہرے دکھ اور ندامت کا اظہار کرنا ثابت کرتا ہے کہ یہ جنگ کسی نیت کا نہیں بلکہ ایک سوچی سمجھی بیرونی سازش اور غلط فہمی کا نتیجہ تھی۔